جناب اسپیکر آپ ساروں کی توجہ چاہوں گا، آج امپورٹنٹ ایشوز ہیں اور بریف پوائنٹ آف آرڈر پہ میں بات کروں گا۔ سب سے پہلے جناب اسپیکر، ہمارے اس ہاؤس کے ممبر رہ چکے ہیں، فورن منسٹر رہ چکے ہیں، دو بار فورن منسٹر رہ چکے ہیں مختوم شاہ محمود قریشی صاحب۔ جناب اسپیکر، سیاسی وابستگیاں اپنی طرف پر، ان کو ہتھکڑیوں میں 20 گھنٹے سفر کرایا گیا، رات کو ان کو یہاں سے اڈیالہ جیل سے گاڑی میں بٹھایا گیا اور لاہور لے کے گئے تھے۔ ان کو بیک پرابلمز ہیں، اس کا خیال نہیں کیا گیا۔ لاہور میں اینٹی ٹیررسٹ کورٹ میں جج صاحب نے ریمارکس دیے کہ خدا کا خوف کریں، منتخب نمائندے رہے ہیں، عزتدار شخص ہیں، یہ ہتھکڑیاں ان کی ریلیز کریں۔ پولیس نے اس چیز کا قطن جج صاحب کے آرڈرز کو وائلیٹ کیا، اور جج صاحب نے یہ بھی کہا کہ ڈی ایس پی کی گاڑی میں ان کو واپس لے جایا جائے، اس چیز کا بھی انہوں نے خیال نہیں کیا اور جج صاحب کے آرڈرز کو وائلیٹ کیا، اور اسی گاڑی میں پیچھے بٹھا کے ان کو آرمرڈ وہیکل میں وہ واپس لے آئے اور ہتھکڑیوں میں لائے۔ جناب اسپیکر، اس کی ہم لوگ شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں، اور آپ کو بحثیت اسپیکر نوٹس بھی لینا چاہیے کیونکہ وہ آپ کے بھی کالیگ رہ چکے ہیں۔ دوسری اہم چیز جناب اسپیکر، یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے ہم لوگوں نے اور سنی اتحاد کونسل کے ساتھیوں نے جلسے کے لیے اجازت لی تھی، ڈیپٹی کمشنر نے اجازت دی، اگلے دن چیف کمشنر نے وہ اجازت منسوخ کی۔ مجھے نہیں معلوم کہ انتظامیہ میں ان لوگوں میں سے کس نے کیا پیا ہوا تھا کہ جی عشورہ کا بہانہ۔ جناب اسپیکر، انہوں نے کنٹیمپٹ آف کورٹ کی ہے۔ ہم لوگ پرامن لوگ ہیں، ہم نے پہلے بھی کہا کہ ہم لوگ کیونکہ کنٹیمپٹ آف کورٹ پہ ہم لوگ گئے ہوئے تھے اور کورٹ کے ذریعے ہم نے اجازت لی تھی، لہٰذا ہم پھر کورٹ گئے ہیں اور ہم لوگ انشاءاللہ تعالی یہ اجازت لے کے رہیں گے اور ہم لوگ اسلام آباد میں یہ جلسہ کر کے رہیں گے۔ اور انہوں نے، اس گورنمنٹ نے، یہ میں واضح کر لوں، یہ واضح کر لوں جناب اسپیکر، کہ ہم لوگ قانون کی پاسداری کر رہے ہیں اور گورنمنٹ قانون کی پاسداری نہیں کر رہی، لہٰذا ہمیں مجبور نہ کیا جائے کہ ہم لوگ یہ زوروری کریں اور یہ جلسے ہم لوگ کریں، اور یہ کریں گے، ہمیں دیوار کے ساتھ لگایا گیا۔ تیسری اہم چیز جناب اسپیکر، میں اس ہاؤس کا رکن ہوں، آپ کا کالیگ ہوں، اور آج سے نہیں بہت عرصے سے بحثیت لیڈر آف دی اپوزیشن، اور اس ہاؤس میں کوئی بھی شخص ہو، پولیس اس کو اریسٹ کرنے کے لیے آئے، آپ کو انہوں نے انفارم کرنا ہوتا ہے۔ میرے خلاف بیلیبل اریسٹ وارنٹ سے ایک پروسیجر کے تحت سرگودا کی انسداد دہشت گردی عدالت نے نکالے، یہاں پہ میرے گھر پہ پولیس آئی، میرے پاس فوٹیج موجود ہے، پولیس کی گاڑی سائٹ پہ کھڑی، اسلام آباد پولیس کی، اور میاں والی پولیس کے لوگ تھے، یونیفارم میں تھے، اور ساتھ دو لوگ سویلین کپڑوں میں نامعلوم لوگ تھے۔ جناب اسپیکر، ان کا مقصد یہ تھا کہ مجھے وہ اریسٹ کریں۔ میں کل جس وقت سرگودا کی عدالت میں تھا تو پولیس لوگوں نے اور باقی لوگوں نے مجھے برملا کہا کہ سر، آپ کو معلوم ہے آپ جو سچی باتیں کرتے ہیں وہ کئی لوگوں کو کڑوی لگتی ہیں، لہٰذا یہ آرڈرز تھے۔ جناب اسپیکر، آپ کے سیکرٹری صاحب کو میں نے انفارم کر دیا تھا، پرسوں کے دن ہی میں نے فون کر کے بتا دیا تھا، امید ہے کہ آپ کو انفارم کیا ہو۔ اس کے خلاف میں پریویلیج موشن بھی لاؤں گا، پر میرے پریویلیج موشن لانے سے پہلے آپ کو جناب اسپیکر، ایز کسٹوڈین آف دا ہاؤس، آپ کے اپنے اس ہاؤس کے لیڈر آف دی اپوزیشن کے خلاف یہ ہوا، آپ کو ایکشن لینا چاہیے، اور پنجاب پولیس کے آئی جی کو، انٹیریئر منسٹر کو، ان سارے لوگوں کو آپ کو بلانا چاہیے کہ ان کی مجال کیا کہ پارلیمنٹیرینز کے ساتھ یہ سلوک کریں۔ تیسری اہم چیز جناب اسپیکر، یہاں پہ ایس آر او 1005I/2024 کل کے دن میں 8 جولائی 2024 کو آئی ایس آئی کا یہ میں چاہوں گا جناب اسپیکر، یہ ایک آپ سمجھے ایک ڈریکونین ایس آر او ہے، نمبر ایک، یہ ڈسٹوپین معاشرے میں، وہ ایک اینیمل فارم، ایک کتاب ہے 1984 اینیمل فارم کی، جہاں پہ ایک
تو اس کے بعد اور اس کو روکنے کے لیے جتنے لوگ یہاں پہ پاکستان کے ہیں شہری، ان کے موبائل فونز ٹیپنگ، ان کے انٹرنیٹ اکاؤنٹ، چاہے وہ فیس بک ہو، انسٹاگرام ہو، ٹویٹر، ایکس ہو، جو بھی ہو، وہ ان کے پاس اختیار ہوگا. ایسا کا ذکر نہیں. آپ کی فری سپیچ کو، آپ کے معاشرے کو ٹوٹلی کنٹرول کرنے کا یہ طریقہ کار. اور سونے پہ سہاگا، جہاں پہ اپریہنشن آف اوفینس کہ ان کے پاس کوئی غیب کا علم آیا ہے جناب اسپیکر، کہ یہ چار یا کوئی اور ہمارے ساتھی کر رہے ہیں، تو اس پہ اوپر ہی آئے گا. اور جناب اسپیکر، میں پہلے بھی بات کر چکا ہوں، جو پہ یہاں پہ جتنے آپ کے ساتھی یہ ٹریجری بینچز میں ہیں، یہ سب سے پہلے وکٹم ہوں گے اس قانون کے. اس قانون کے ساتھ شہباز شریف نے اپنی شاہراہ کل رات کو کاٹی ہے. میری بات یہ یاد رکھیے گا، یہ وہ قانون اور لا ہوگا جس کے تحت یہ سب کے سب لوگ، بشمول ہمارے اور یہ پریس کے لوگ اور وکلاء حضرات، ہم لوگوں کو ہتھکڑیاں لگیں گی میلیفائیڈی انٹینٹ کے ساتھ اور کنکوکٹڈ ایویڈنس کے ساتھ. یہ میری بات آپ یاد رکھیے گا جناب اسپیکر. اس کے ساتھ ساتھ جناب اسپیکر، یہاں پہ میں کہتا چلوں کہ اس ہاؤس کے ہی ممبران، یہاں پہ جنید خان صاحب، جنید اکبر خان صاحب وہ پیچھے بیٹھے ہیں، یہ میرے ساتھ ہیں، شندانہ گلزار صاحب میرے ساتھ تھی، میں خود وہاں پہ موجود تھا، ہمارے دوسرے پارلیمنٹیرینز تھے. ہم لوگ اڈیالہ جیل 4 جولائی کو گئے، 1 بجے سے لے کے 5 بجے تک، 1:30 سے 5 بجے تک. وہاں پہ ایک چھوٹی سی چوکی ہے، زہر کی نماز پڑھ کے ادھر ہم لوگ درخت کے نیچے کھڑے تھے. وہاں پہ چوکی انچارج آتا ہے، ایس ایچ او، اس کا نام ہے اعجاز، اور اس نے جناب اسپیکر ہمیں کہا کہ آپ یہاں پہ کھڑے نہیں ہو سکتے. ہم نے کہا کیوں نہیں کھڑے ہو سکتے؟ کہ جی ہمیں اوپر سے آرڈر آیا ہے کہ آپ یہاں پہ کھڑے بھی نہیں ہو سکتے، اس چوکی سے باہر جا کے آپ اڈیالہ جیل کے گیٹ کے سامنے کھڑے ہوں. جناب اسپیکر، وہاں پہ بیٹھنے کی بھی جگہ نہیں ہے، وہاں پہ مسجد ہے، مسجد کا دروازہ ہمارے لیے بند کر دیا گیا، اور وہاں پہ ہم لوگ کھڑے رہے. اور ہمارا کورٹ کا رائٹ تھا عدالت کے ذریعے کہ ہم نے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے ملنا ہے. اور وجہ کیا ہے کہ وہاں پہ ایک کرنل مت کرتے ہیں، اور یہ سائیکولوجیکل وارفیئر میں سب سے پہلی چیز ہوتی ہے. یہ دن انہوں نے بھی دیکھے ہیں، ہم نے بھی پہلے دیکھ رہے ہیں، پھر دیکھ رہے ہیں، یہ پہیہ گھومتا ہے. یہ ایک ڈسٹوپین اور فیشسٹ حکومت کا سب سے پہلا کردار ہوتا ہے، کیا کہ ایک انسان کو کوشش کرو کہ اس کی اوقات دکھاؤ، اس کو رگڑا دو، اس کو نیچے دکھاؤ. جناب اسپیکر، میں خود پریویلیج موشن اس پہ لاؤں گا اپنے ساتھیوں کے ساتھ، اور میں آپ سے بھی گزارش کروں گا، بارہا بار میں نے کی ہے، کہ آپ نے اس ہاؤس کی آنر اور ممبرز کا آنر آپ نے اپ ہولڈ کرنا ہے. مہربانی کر کے آپ نے آئی جی پنجاب کو، ہوم سیکرٹری پنجاب، آپ نے ہوم سیکرٹری، آپ نے پریزن کے سیکرٹری، آئی جی پریزنز، پہ بلانا ہے جناب اسپیکر. اور ہم نے پوچھنا ہے کہ ان کی کیا مجال کہ ایک لیگل طریقہ کار سے جو ہم لوگ جاتے ہیں ہمارا رستہ روکا جاتا ہے. یہاں پہ جناب اسپیکر میں یہ بھی کہتا چلوں کہ ہمارے 4 ساتھی ہیں، رضوان احمد صاحب 4 دن سے انفورس ڈسپیئرڈ پرسن ہے، ظہور مشوانی صاحب، اظہر مشوانی صاحب کے بھائی ہیں، 28 دن ہو گئے ہیں، یہ پروفیسر ہے، یہ لاپتہ ہے، انفورس ڈسپیئرڈ پرسن. مظہر مشوانی صاحب 28 دن ہو گئے سر، یہ بھی ایجوکیشنسٹ ہے، پروفیسر ہے، سیاست سے لینا دینا نہیں، 28 دن سے انفورس ڈسپیئرڈ پرسن. غلام شبیر صاحب، ڈاکٹر گل صاحب کے یہ بھائی ہیں، شہباز گل صاحب کے، 23 دن ہو گئے ہیں، یہ لاپتہ ہے، انفورس ڈسپیئرڈ پرسن. جناب اسپیکر، کہ دن دہاڑے لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے اور ان کو انفورس ڈسپیئرڈ پرسن بنایا جاتا ہے. ہمیں نہیں معلوم ان کو گوانٹانامو بے لے کے گئے ہیں، کدھر لے کے چلے گئے ہیں، زمین کھا گئی ہے، آسمان نگل گئے، کہاں پہ گئے ہیں ان کی فیملیز جو ہیں. جناب اسپیکر، مجھے آپ ٹائم دیں گے پلیز؟ جناب اسپیکر، آخری 2 پوائنٹ اہم ہیں. ہمارے ریزرو سیٹس کا ایشو ہے،
ریزرو سیٹس کا ایشو سپریم کورٹ میں یہ اس وقت اس پہ بحث ہو چکی ہے. یہاں پہ آن دا فلور آف دا ہاؤس میں بات کرنا چاہتا ہوں کہ چیف جسٹس ججمنٹ کو کریٹیسائز کر سکتے کہ ان کو نہیں. سو یہ کریٹیسزم از ناٹ الاؤڈ. کھولیں بھائی میری بات سن لیں. اب اسپیکر اس شخص کو مورل پوائنٹ. جناب اسپیکر بلاول زرداری صاحب پشاور گئے اور پریس کانفرنس کی. بلاول بھٹو زرداری, بلاول زرداری نہیں ہے اس کا نام, بلاول بھٹو زرداری ہے نام اس کا. کیا نام ہے اس کا؟ یہی نام ہے جی, جی عمر صاحب یہی نام ہے. اور کوئی نام ہے اس کا؟ بلاول بھٹو زرداری ہے میرا خیال ہے اس کا, یا اور کوئی ایڈ نام کر دیا مجھے نہیں معلوم. اچھا جی بات کیجئے. جناب اسپیکر بلاول پشاور گیا اور وہاں پہ پریس کانفرنس کی اور اس نے پختونوں کے خلاف جو تعصب اس نے اگلی اس کو میں کنڈم کرتا ہوں یہاں پہ. جناب اسپیکر اس نے کہا, اس نے یہ بات کہی پریس کانفرنس میں کہ یہ دہشت گردی یہ پختون علاقے سے یا کے پی سے نکل رہی ہے, پی ٹی آئی گورنمنٹ کو وہ ذمہ دار یا ٹھہراتا ہے. اس کو میں کنڈیم کرتا ہوں جی. جناب اسپیکر یا ان کو شوق ہے تو اپنے کچے کے ڈاکوں کے بارے میں بات کریں, ان لوگوں کے بارے میں بات کریں پیپلز پارٹی جو وہاں پہ دن رات کرپشن کر رہے ہوتے ہیں جی. وہ ان کو نظر نہیں آتا وہاں پہ جو مشینیں جو ہیں آپ کے نوٹ گننے والی مشینیں جی, ان کی موٹر گھس جاتی ہے پر وہ ان کے نوٹ جی. نہیں ختم ہوتے گننے, اتنی ان کی کرپشن ہے جی. اور جناب اسپیکر میں اپنے میں جب بھی میں نے دیکھا ہے بلاول بھٹو زرداری کو جب وہ پشاور گیا ہے تو اس کا ہمیشہ پریس کانفرنس میں اس کا رونا ہی ہوتا ہے. میں اپنے وزیر اعلیٰ علی امین خان گنڈاپور میرا چھوٹا بھائی ہے اس سے میں گلہ کروں گا جی کہ وہ کیا وہاں پہ کرتا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری وہاں پہ اس کو بلاول بھٹو کو وہ ہمیشہ رولا کی چھوڑتا ہے. وہ اس چیز کا علی امین سے میں گلہ کروں گا کہ وہاں پہ ذرا شفقت کا ہاتھ رکھے, بلاول بھٹو کو پشاور میں وہ نہ رلایا کرے. جناب اسپیکر ٹھیک ہے جی, یہ ہماری گزارشات تھیں. اور میں آخر میں ایک بار پھر کہوں گا جناب اسپیکر پاکستان تحریک انصاف وہ پارٹی ہے اور وزیر اعظم عمران خان صاحب وہ وزیر اعظم ہے اور وہ شخصیت ہے جنہوں نے اس ملک کو اکٹھا رکھا ہوا ہے اور ان کی بات پورے ملک میں سنی جاتی ہے اور ان کے خلاف یہ فکٹیشس کیسز اور بشرا بی بی کے, شام محمود قریشی صاحب کے جی ہمارے جی خواتین کے, مرد حضرات کے اور جو ملٹری کورٹس میں ہمارے لوگ ہیں ان کے خلاف یہ فکٹیشس کیسز جعلی کیسز فل فور ختم کیے جائیں. بہت بہت شکریہ جناب.